اکبر خان کا یہ چھوٹا سا خاندان بہت پریشان ہے۔ ان کی آنکھوں سے چھلکتے یہ آنسو امید اور یاس کی داستان سنا رہے ہیں۔ ان کی 6 سالہ بیٹی پارو مہلک مرض میں مبتلا ہے۔ 1 سال کی عمر سے اب تک پارو پر دن میں کئی مرتبہ دورے آتے ہیں، پورا جسم اکڑ جاتا ہے اور غشی طاری ہو جاتی ہے۔ اکبر خان نے بیٹی کے علاج کے لیے گھر تک بیچ دیا اور اب ریلوے کے ایک خستہ حال کوارٹر میں زندگی بسر کر رہا ہے۔ فیس ادا نہ کرنے کی وجہ سے بچوں کو اسکول سے نکال دیا گیا۔ اکبر خان کی تمام جمع پونجی علاج پر خرچ ہو چکی، اب اس کے پاس اللہ کے سہارے کے سوا کچھ بھی نہیں رہا۔ پلکور مونستا کاروبار مونستا دا مرا دورا بیدارا کی دا دغی لور پارا مرا دیر کر زیبا خیستلے اخپل کور مو خارچگار چشای مو خارچگار دخ دا اللہ پنام چاہ دا دا سرکاری کو واتا را دا مرا دغی چی یو گزارا کاؤ پنج بچی می دی سڑا میار وقت کل کما مزدورا کئی کل کما مزدورا کئی مرا دا وای چی مرا سر دا چوک امداد وکی چلا مرا دا لور دے علاج تب ہوں جی اسلام آباد چو چوک وائی چوک پنڈائی چو وائی لگا دالتا مجھا دیر علاج وکا دے علاج دالتا نکے ری شیر شاہ دور امداد سر کچھ مزدور باندے کئی مزدور زپ سر کم خوشی مادہ بچے علاج وکی دیر پریشان ہے وہ دیر تکلیف چوئی اور سر پتا اختا لگے جی چاہ باندے تکلیف ہے ہم سڑی تا خو پتا نہ لگے جی مجھا حکومت تا دا درخواست ہے جی دا صحت کارڈ مرا غلا وہ پی ٹی آئی والو ویلا چھے در تا کاؤ بازو پی ٹی آئی صدر تا تلائیں پیشاور تا تلائیں دیر پر دلائیں پسے مولا تا خپل صحت کارڈ نہ ملاو کیے جی دا درخواست دا مولا جی چیر دا بچی وال صحت کارڈ مولا تا ملاو سی چیز دا خپل بچی چیر علاج وکا۔ اکبر خان کی یہ ننی پری ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، لیکن اس کی بیماری انہیں خون کے آنسو رلا رہی ہے۔ کیا کوئی اللہ کا بندہ ایسا ہے جو ان کے غموں کا مداوا بن کر ان کی خوشیاں لوٹا سکے؟ ساتھی رپورٹر لیاقت سیام کے ساتھ علی نوید، PM News، لکی مروت۔